میرے مرشد ہے عطار، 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 انشاء اللہ ان کے صدقے انشاء اللہ ان کے صدقے ہوگا بیڑا پار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، پیکر ہیں وہ سنت کے امیر وہ اہل سنت کے، پیکر ہیں وہ سنت کے امیر وہ اہل سنت کے، گستاخان نبی سے وہ تو گستاخان نبی سے وہ تو ہر دم ہے بیزار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، ان کے عمل سے خوف خدا اور عشق نبی ظاہر ہوتا ہے، ان کے عمل سے خوف خدا اور عشق نبی ظاہر ہوتا ہے، علی حجویری غوث اور خواجہ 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 خواجہ، علی حجویری غوث اور خواجہ کی ہے یادگار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، عمل کا جذبہ نیکی کی دعوت دیکھی ان میں استقامت، عمل کا جذبہ نیکی کی دعوت دیکھی ان میں استقامت، گونجتی ان کے مدنی مقصد گونجتی ان کے مدنی مقصد کی ہر سو ہے پکار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، ذکر مدینہ جاری لب پر سوز مدینہ بانٹتے اکثر، ذکر مدینہ جاری لب پر سوز مدینہ بانٹتے اکثر، عشق طیبہ میں دیکھو تو عشق طیبہ میں دیکھو تو لگتے ہیں سرشار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، ایسا فیض ہو ان کا جاری پائے فیض یہ امت ساری، ایسا فیض ہو ان کا جاری پائے فیض یہ امت ساری، ان سے راضی رہے میرا اللہ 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 اللہ، ان سے راضی رہے میرا اللہ اور میرے سرکار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، مرشد اپنی آل کا صدقہ مجھ کو نبھالو ہوں میں، جیسا مرشد اپنی آل کا صدقہ مجھ کو نبھالو ہوں میں، جیسا تیرے سوا میں کس سے کہوں باپا باپا باپا، تیرے سوا میں کس سے کہوں تم ہو میرے غم خار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار، میرے مرشد ہے عطار،
افضل کوئی عمل نہیں ہے، عزتیں ان کے صدقے ملی ہیں۔ افضل کوئی عمل نہیں ہے، عزتیں ان کے صدقے ملی ہیں۔ اس نسبت پہ فخر مجھے ہے، اس نسبت پہ فخر مجھے ہے، ہوں میں سگے عطار میرے مرشد ہیں عطار، میرے مرشد ہیں عطار، میرے مرشد ہیں عطار، میرے مرشد ہیں عطار۔ انشاء اللہ ان کے صدقے، انشاء اللہ ان کے صدقے ہوگا بیڑا پار۔ میرے مرشد ہیں عطار، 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 میرے مرشد ہیں۔